والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ہمارے محبوب کہیں جو اللہ تعالیٰ تو ہے نیف السلام میری آنکھوں کے ٹھنڈک نماز میں رکھی ہے اگر مجھے رات کو جانا چاہتے ہو تو سجدے کرو اور ہم کہہ کر نہیں ہمارے پاس فرصت نہیں ہے ہم آج کے رسول ہیں یہ کاہے کا عشق ہے یہ کاہے کی محبت ہے حضور علیہ السلام کی صفات و کمالات کا ہم کل بھی نعرہ لگاتے رہے آج بھی ہم حضور علیہ السلام کی ذات کا نعرہ لگاتے رہیں گے جب یتیموں کی آہیں ہیں ان غلاموں کی چیخیں ہیں عرش اعظم پہ دست دینے لگے تو دکھی انسانیت پر خدا ذوالجلال کو رحم آتا ہے آمنا کی آغوش میں محمد عربی تشریف لاتے ہیں ادارہ المصطفیٰ انٹرنیشنل ڈوڈیال کی جانب سے سالانہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد مقامی میرج ہال میں کیا گیا۔ کانفرنس میں اندر ہل کے عاشقان رسول کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ تلاوت نن حافظ دانیال نثار مصطفائی اور محمد حسان مصطفائی نے اپنے خوبصورت آواز میں کی۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد سبحان مصطفائی اور محمد اویس مصطفائی اور دیگر بچوں نے پیش کی۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عالمی مبلغ اسلام پیرزادہ رضا ثاقب مصطفائی نے کہا کہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے کہ ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے نماز قائم کرو، نبی سے محبت یہ ہے کہ ہم نماز قائم کریں۔ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دل اسی کے دل میں ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتا ہوئے راستے پہ چلتا ہے۔ یہ دور پرفتن ہے، 56 اسلامی ممالک ہونے کے باوجود ہمارے مظلوم کشمیری فلسطینی ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں۔ اس کی یہی وجہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے سے ہٹ گئے ہیں۔ کانفرنس سے علامہ سلیمان سلیم مصطفائی اور علامہ اشفاق احمد مصطفائی نے بھی خطاب کیا۔ آخر میں پیرزادہ رضا ثاقب مصطفائی نے صراط مستقیم پہ چلنے، کشمیر فلسطین کو آزادی کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ عابد شریف کالج، ٹاپ ون نیوز، ٹڈیال، آزاد کشمیر۔